फिक्रे बेअदब वाज़े तौर पे लिखा, बेफिक्रे बेअदब मुद्दई इल्म ने बरमला व बे सोचे समझे कह दिया कि उन्होंने बिला तहकीक लिख दिया है बेअदब। गोया ये वहाबी लोग वाकई बेअदब होते हैं। यही हाल है इस जैसे मसाइल ज़ुहद व तकवा में नौखेज व गैर पुख्ता इल्म मौलवी साहिबान का। और नीचे कहता है ये आम मर्ज पैदा हो चुके हैं कि अपनी नापुख्ता ख्याली, गैर संजीदा फिक्री और लाउबाली तबीयत के बावजूद इल्मी व वकी मसाइल में मुंह मारने की कोशिश ला हासिल करते नजर आते हैं। इसका और सफर दुआ का। चलिए हदियतुल महदी सफा नंबर 26, ये इसका हवाला हम पहले भी पेश कर चुके हैं और ये यहां लिखा हुआ है शद्दद बाद अखवानिना मिनल मुताखिरीन फी अम्र शिरक वदैया का दायरतल इस्लाम वजाल अमूरल मकरूहा अबिल मुहर्रमा शिरकन। हमारे बाज मुतखर भाइयों ने शिरक के मामले को बड़ा मुतशद्दद बना दिया, उसमें तशद्दुद का इजहार किया है और इस्लाम के दायरे को तंग कर दिया है। ये इस्लाम के दायरे को तंग करने वाले हैं और शिरक के मामले में हद से बढ़ने वाले हैं। बिला वजह मुसलमानों को इस्लाम से खारिज कर रहे हैं और मुसलमानों को मुशरिक बना रहे हैं। और वो कौन है? मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब नजदी, ये हाशिये में आगे भी 2 बार दिखाया हमने, और उसके बेटे और फिर इस्माइल देरवी का नाम ये सर फहरिस्त हाशिये में मौजूद है। और इसके अलावा ये सीरत सनाई है अब्दुल मजीद सोदरवी सवा नंबर 8 पर कहता है हमारे लिए यही फख्र काफी है कि हम नाम के मुसलमान हैं, काम के नहीं। ये नाम के मुसलमान हैं, काम के नहीं हैं। और इसके अलावा ये दाऊद गजनवी किताब है, अबू बकर गजनवी लिखने वाला है, सवा नंबर 87। इस पर लिखा है, कहता है दूसरे लोगों की यह शिकायत कि अहले हदीस हजरात आइमा अरबा की तौहीन करते हैं बिला वजह नहीं है। और मैं देख रहा हूं कि हमारे हलका में अवाम इस गुमराही में मुब्तला हो रहे हैं। आइमा अरबा की तौहीन भी करने वाले हैं और इनके अवाम गुमराही में मुब्तला भी हैं और आइमा अरबा के अकवाल का तज़किरा हकारत के साथ भी कर जाते हैं। यह रुझान सख्त गुमराह कुन और खतरनाक है और हमें सख्ती के साथ इसको रोकने की कोशिश करनी चाहिए। ये रोकने का नहीं सोचते, इस सख्त खतरनाक और गुमराह कुन रुझान को मजीद आगे बढ़ाया जा रहा है। इसका सफा 136। आइमा कराम का एहतराम इस सुनान से लिखता है, कहता है कि मौलवी इसहाक जमात अहले हदीस को हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की रूहानी बद्दुआ लेकर बैठ गई है। हर शख्स अबू हनीफा कह रहा है। कोई बहुत इज्जत करता है तो इमाम अबू हनीफा कह देता है। फिर उनके बारे में इनकी तहकीक यह है कि वो 3 हदीसें जानते थे या ज्यादा से ज्यादा 11। अगर कोई बहुत बड़ा एहसान करे तो वो उन्हें 17 हदीसों का आलिम गर्दानता है। जो लोग इतने जलीलुल कदर इमाम के बारे में ये नुक्ते नजर रखते हों, उनमें इत्तेहाद व यकजहती क्यों कर पैदा हो सकती है। इमाम साहब के गुस्ताख भी हैं और इमाम साहब की रूहानी बद्दुआ इनको लेकर बैठ गई है। इतने जलीलुल कदर इमाम के गद्दार हैं ये लोग। और एक हवाला इसका सफा 299 पर अपनी जमात को यहूदियों से यूं तशबीह देता है, कहता है कि हम न सिर्फ यह कि किताबुल्लाह व सुन्नत रसूलुल्लाह को पसे पुष्ट डालकर यहूद की तरह व नबज़ू किताबुल्लाह वरा ज़ुहूरिहिम के मिस्दाक बन गए हैं, बल्कि आम अखलाक व आदात हसना, शर्म व हया, इफ़्फ़त व इस्मत, सदाक़त व दयानत, अदब व एहतराम, गर्ज, शराफत व नजाबत के तमाम तौर तरीके छोड़कर जानवरों की सी जिंदगी बसर करने लगे हैं। इफ़्फ़त नहीं, हया नहीं, शर्म कहीं नहीं, शराफत नहीं, कुछ भी नहीं, शरारत ही शरारत है, बल्कि जानवरों से भी बदतर जिंदगी बसर कर रहे हैं। और इस राह पर इस तरह बगटट दौड़ रहे हैं कि किसी नासे की आवाज, किसी मुशीर का मशवरा और किसी दर्दमंद की पुकार सुनने के लिए तैयार नहीं है। और पीछे क्या कहा? यहूदियों की तरह हम ये काम कर रहे हैं। तो अपने आप को यहूदियों से मिला दिया। तो ये लोग यहूदियों की तरह हैं और ये वो काम कर रहे हैं जो यहूदी करते थे।
اب یہ حیات وحید اللغات دیں. یہی لغات الحدیث جی ادھر. یہ ہے ہمارے پاس وحید اللغات. لغات الحدیث عربی اردو وحید الزماں کی کتاب ہے اور اس کا صفحہ نمبر 32 ہے. کتاب اس کی یہ صفحہ 32 کتاب کتاب الحا صفحہ 32. اس میں کیا کہتا ہے یہ اوپر لکھا ہو, یہاں سے شروع ہوتے ہیں. حداث الاسنان سفہاء الاحلام, نوجوان کم عقل مراد خارجی ہیں, ظاہر میں اچھی بات کہیں گے یعنی قرآنی آیتوں سے دلیل لیں گے. یہ وہی باتیں ہیں جو بخاری کے حوالے سے گزر گئی, اس میں موجود ہیں, مگر آیتوں کے معنی اپنی خواہش کے مطابق کر لیں گے اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ رضی اللہ عنہ کی تفسیر کا کچھ لحاظ نہ کریں گے. حضرت عبداللہ بن عمر ان خارجیوں کو بدترین خلق سمجھتے, کیونکہ ان کم بختوں نے کیا کیا تھا کہ جو آیتیں مشرکوں اور کافروں کے باب میں نازل ہوئی ہیں ان کو مسلمانوں پر چیپتے تھے. ابن طاہر فتنی نے کہا ہے ان سے بدتر وہ لوگ ہیں جو ان آیتوں کو جو یہود کے باب میں نازل ہوئی ہیں علماء امت محمدیہ پر چیپتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی نجاست سے زمین کو پاک کرے. اور نیچے کہتا ہے مؤلف کہتا ہے ہمارے زمانے میں بھی چند رکابیہ اور نیچریہ اور مرزائیہ اور قادیانیہ اور وجودیہ اور چکڑالویہ اور ثنائیہ فرقے ایسے نکلے ہیں جو قرآن کی آیتوں کی تفسیر اپنی ہوائے نفسانی کے مطابق کرتے ہیں اور صحابہ اور تابعین کی تفسیر کی پابندی نہیں کرتے. ان میں کچھ تو کافر ہیں جو اصول اسلام یا متواترات کا انکار کرتے ہیں. کچھ مسلمان ہیں مگر گمراہ, جیسے وہ رکابی جو مکروہ یا حرام یا مختلف ہی کاموں کو شرک قرار دے کر بات بات پر مسلمانوں کو مشرک کہہ دیتے ہیں. ائمہ دین کی توہین کرتے ہیں. جو آیتیں یا حدیثیں بتوں کے باب میں وارد ہیں ان کو انبیاء اور اولیاء اللہ اور ملائکہ پر بھی چیپ دیتے ہیں اور کہتے کیا ہیں کہ لفظ عام ہے سب کو شامل ہے, لفظ عام ہے سب کو شامل ہے. ثنائیہ بھی آ گیا وہابیوں کے حوالے سے, اور یہ پھر ساری ان کی نشانیاں بھی یہاں بیان کر دی کہ یہ کون ہیں, گمراہ ہیں اور اسلام سے نکلے ہوئے لوگ ہیں. یہی بات دوسری جلد کے اندر صفحہ 91 میں دوسرے انداز میں موجود ہے. یہی لغات الحدیث جلد 2 صفحہ 91 کتاب شین. یہاں پر واضح طور پہ لکھتا ہے, کہتا ہے دوسری طرف غیر مقلدوں کا گروہ جو اپنے تئیں اہل حدیث کہتے ہیں انہوں نے ایسی آزادی اختیار کی ہے کہ مسائل اجماعی کی بھی پرواہ نہیں کرتے. نہ سلف صالحین صحابہ اور تابعین کی قرآن کی تفسیر صرف لغت سے اپنی منمانی کر لیتے ہیں. حدیث شریف میں جو تفسیر آ چکی ہے اس کو بھی نہیں سنتے. بعض عوام اہل حدیث کا یہ حال ہے کہ انہوں نے صرف رفعین اور آمین بالجہر کو اہل حدیث ہونے کے لیے کافی سمجھا ہے, باقی اور آداب اور سنن اور اخلاق نبوی سے کچھ مطلب نہیں. یعنی اخلاق نبوی سے کوئی غرض نہیں, آداب سے کوئی تعلق نہیں, سنتوں سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ بعض مرتبہ اہل سنت کو ترک سنت پر جو ہے نا وہ تان و تشنیع کرتے ہیں, لیکن یہاں بات دیکھ لیں واضح طور پر لکھا ہے کہ آداب اور سنن اور اخلاق نبوی سے کچھ مطلب نہیں. غیبت جھوٹ افتراء سے باک نہیں کرتے, یعنی بالکل جو ہے نا وہ مضبوطی کے ساتھ غیبت کریں گے, جھوٹ بولیں گے, افتراء باندھیں گے. ائمہ مجتہدین رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اور اولیاء اللہ اور حضرات صوفیہ کے حق میں بے ادبی اور گستاخی کے کلمات زبان پر لاتے ہیں. اپنے سوا تمام مسلمانوں کو مشرک اور کافر سمجھتے ہیں. بات بات میں ہر ایک کو مشرک اور قبر پرست کہہ دیتے ہیں. شرک اکبر کو شرک اصغر سے تمیز نہیں کرتے. یہ ساری نشانیاں اس عبارت کو پڑھ لینے کے بعد
آج کل کے وہابیہ میں پائی جا رہی ہیں، جو ہم اس سے پہلے احادیث کے حوالے سے پیش کر چکے ہیں۔ محمد بن عبد الوہاب نجدی کی وساطت سے ان لوگوں کو وہی باتیں نصیب ہوئی ہیں جن کی خبر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس سے پہلے دے چکے ہیں۔ یہ ہے سیرت المصطفیٰ ابراہیم سیالکوٹی کی، اس کا صفحہ نمبر ہے 100۔ اس کے حاشیے پر لکھا ہے، کہتا ہے ایک اہل حدیث نما مخفی ملحد مولوی صاحب نے، اہل حدیث مخفی ملحد، بے دین ہے، چھپا ہوا بے دین، لیکن اپنے آپ کو اہل حدیث ظاہر کرتا ہے، کہتا ہے ان مولوی صاحب نے مرزائیوں، قادیانیوں، نیچریوں اور جکڑالیوں کے نام، جو نام کے اہل قرآن کے بھی کان کاٹ دیے۔ یعنی یہ وہابی جو ہے مرزائیوں سے بھی آگے ہیں، نیچریوں سے بھی آگے ہیں، چکڑالیوں سے بھی آگے ہیں، اور اس میں قرآن شریف کی صریح تحریف ہے جو ان مولوی صاحب کے ملحد ہونے کی کافی دلیل ہے۔ اس کا 144 اس کے 144 صفحے پر ایک اور حوالہ، صفحہ 144 ہے، اور نیچے حاشیے پر کہتا ہے جماعت اہل حدیث کے گستاخ ہیرو۔ گویا وہابیوں نے ایک تو گستاخ پیدا کیے، اور وہ بھی کوئی نچلے درجے کے نہیں ہیں، ہیرو قسم کے گستاخ پیدا کیے ان لوگوں نے۔ جماعت اہل حدیث کے گستاخ ہیرو، نمبر 1 گستاخ۔ اور یہ کتاب ہے دیوبندیت عقائد، تاریخ و عقائد، طالب الرحمان آج بھی موجود ہے راولپنڈی کے اندر، اس نے کتاب لکھی ہے، اور اس کے صفحہ 7 پر سبب تالیف لکھتا ہے، اور یہ لکھتا ہے، یہ پوری عبارت پڑھ دیتے ہیں ہم۔ کہتا ہے دیوبندی حضرات کے بارے میں عام اہل حدیث اور اکثر علماء کا بھی یہ نظریہ ہے کہ یہ لوگ موحد ہیں، جیسا کہ حکیم محمود صاحب دیوبندیوں کے خلاف علماء دیوبند کا ماضی تاریخ آئینے میں نامی کتاب میں لکھتے ہیں، جن میں اپنا اور دیوبندیوں کا ناطہ ان الفاظ میں جوڑتے ہیں۔ آج ہم اور دیوبندی ایک دوسرے کے بہت قریب ہیں، اور الحمدللہ عقائد میں بھی کوئی ایسا بودھ نہیں رہا، بلکہ ہمارا اور اس مسلک کا مستقبل بھی دونوں کے اتحاد پر موقوف ہے۔ ایک جگہ لکھتے ہیں اہل توحید کے ناطے سے ایک تعلق موجود ہے، اور اختلاف کے باوجود وہ باقی رہے اور رہے گا، اور یہی دکھ کی بات ہے۔ آگے سنیے طالب الرحمان کیا کہتا ہے۔ حکیم صاحب کا یہ معذرت خواہانہ رویہ شاید مصلحانہ ہو، ورنہ دیوبندیوں کے بارے میں عام اہل حدیثوں کا نظریہ ان کے عقائد سے ناواقفی کی وجہ سے ہے، اس لیے یہ ان کا رشتہ ناطہ کرنے اور ان کے پیچھے نماز پڑھنے میں کوئی حرج محسوس نہیں کرتے۔ یعنی یہ دونوں باتیں تسلیم کر رہے ہیں کہ اکثر علماء وہابی اور جو عوام ہے یہ دیوبندیوں کو اپنا ہم عقیدہ سمجھتے ہیں، ان کے ساتھ کے تعلقات ہیں، قریبی تعلقات ہیں، رشتے ناطے بھی کرتے ہیں، ان کے پیچھے نماز بھی پڑھتے ہیں۔ لیکن آگے کیا کہتا ہے، کہتا ہے حتیٰ کہ باہمی اختلاف کو فروعی اختلاف گردانتے ہیں، لیکن بریلویوں سے رشتہ نہ کرنے یا ان کے پیچھے نمازیں ادا نہ کرنے کی وجہ سے شرک بتلاتے ہیں، نہ کرنے کی وجہ شرک بتلاتے ہیں۔ اس کتاب کے لکھنے کا سبب یہ ہے کہ اہل حدیث حضرات کو یہ بتلانا مقصود ہے کہ جس وجہ سے تم بریلویوں سے نفرت کرتے ہو وہی وجہ ان میں بدرجہ عتم موجود ہے۔ ہر چمکتی چیز کو سونا سمجھنا غلط عقل مندی نہیں، لہذا ان کے داموں اور ان کی اور تقریروں سے دھوکہ کھا کر ان کو موحد شمار کرنا بے عقلی ہے۔ عام اہل حدیث بھی ان کو موحد سمجھتے ہیں، اکثر علماء بھی کہتے ہیں، اور یہ محمود آدمی جو ہے اسماعیل سلفی کا بیٹا، یہ بھی ان کو موحد کہہ رہا ہے اور تعلق ان کے ساتھ اپنا تعلق جوڑ رہا ہے۔ تو یہ کہتا ہے کہ جو دیوبندیوں کو موحد شمار کرتا ہے وہ بے عقل ہے۔ تو گویا اس کے فتوے سے اکثر علماء وہابی جتنے ہیں وہ سب بے عقل ہیں۔ اور یہ دیکھ لیں واقعی بے عقل ہونے کے لیے ایک اور ان کی دلیل اور آ گئی۔ یہ کتاب ہے عید میلاد کی تاریخی و شرعی حیثیت مجوزین کے دلائل کا جائزہ، حافظ صلاح الدین یوسف، جس کے ترجمے کا حوالہ پیچھے گزر گیا، مکتبہ ضیاء الحدیث مصطفیٰ آباد لاہور۔ اس کے صفحہ نمبر 10 پر سیرت کے حوالے سے یہ بات ہے، سیرت کے حوالے سے، کیونکہ یہ سیرت کانفرنس سے وہابی کرتے ہیں، تو اس آدمی کا یہ مضمون ہے۔ اس میں یہ زوال پذیر قوم کو سیرت گوئی کی نہیں سیرت سازی کی ضرورت ہے۔ اس مقالے کے اندر کیا لکھتا ہے مضمون میں اپنا، چونکہ یہ سال بہ سال ابھی سیرت جلسے کرتے ہیں سیرت کے حوالے سے، سیرت النبی کانفرنس، سیرت امام الہدا کانفرنس، سیرت امام المجاہدین کانفرنس، سیرت تاجدار انبیاء کانفرنس، یہ مختلف نام سے سیرت کے عنوان جما کر یہ سیرت کی کانفرنسیں کرتے ہیں۔ تو کیا کہتا ہے سال بہ سال آپ کی ولادت کے موقع پر آپ کے
इन महासन व तालीमात का ज़बानी इजहार करके अकीदत व तहसीन के चंद फूल आपकी ज़ात गिरामी को पेश कर दिए जाएं और बस। अगर आपकी सीरत सिर्फ मौजूए गुफ्तार रही है तो फिर हम में और गैर मुस्लिमों में क्या फर्क रहा। ये नीचे हमारे ही कान क्यों बहरे हैं और आपकी सीरत और किरदार की इस रोशनी से जिससे सारा आलम बुका नूर बना हमारी अपनी आंखें क्यों महरूम हैं। एक तो अपने आप को गैर मुसलमानों से मिलाया और फिर यह बता रहा है कि हमारा ज़ाहरन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का नाम तो लेते हम, लेकिन यह है कि हकीकतन नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत से हमें कोई ताल्लुक नहीं है। और यहां पर कहता है कि सीरत कॉन्फ्रेंस के हवाले से सवा 12 पर सवा 13 पर कहता है कि हमारी इस हरकत से दुनिया या तो हमें ही अहमक तस्वुर करेगी कि हम ये जो सीरत कॉन्फ्रेंस करते फिरते हैं, इस वजह से लोग हमें अहमक यानी बेवकूफ तस्वुर करेंगे। तो वह यहां पर सीरत कॉन्फ्रेंस करने वालों को बेवकूफ कहा है। ये दरस सही बुखारी हाफिज मोहम्मद गोंदलवी जो बहुत सारे वाबियों के उस्ताद हैं, इमामुल असर और न जाने इनको क्या कुछ कहा जाता है, उस्ताजुल असातिज़ा मुहद्दिसुल असर हाफिज मोहम्मद गोंदलवी, ये अपने वाबियों के बारे में और साथ अपने दूसरे भाई देवबंदियों को भी इसने मिलाया है। सफ़ा नंबर 551 पे कहता है, ये हेडिंग है अहले हदीस और देवबंदी हजरात के नए तरीके, दूसरों को नए तरीके जारी करने वाले और उनको बिदअती करार देने वाले। इस वजह से इस हवाले के लिए जो है ना उनको इस हवाले पर गौर करना चाहिए और देखना चाहिए कि दूसरों को नए तरीके निकालने वाला करार देना और बिदअती करार देना ये उनका बिल्कुल गलत है। उनके अपने बुजुर्ग कह रहे हैं कि वाकई वाबियों के अंदर भी नए तरीके मौजूद हैं और वो कौन से हैं सुन लीजिए। कहते हैं इधर अहले हदीस और देवबंदी हजरात ने भी नए रास्ते तलाश कर लिए हैं। उन्होंने उर्सों की जगह जलसे शुरू कर दिए। हमें उर्सों का ताना देते हैं, कहता है कि ये उर्सों की जगह जलसे कर रहे हैं। एक छोटा सा मदरसा बना लिया और चंद मारूफ वाइजीन को बुलाकर जलसा करा दिया और लच्छेदार तकरीरें करा दी। इस तरह जलसा के इंतजामात के बहाने अच्छा खासा चंदा जमा कर लिया। 200-400 तशरीफ लाने वाले वाए साहब की खिदमत अकदस में पेश कर दिए और बाकी अपनी जेब में। पीरी मुरीदी की जगह जमात ने ले ली और उर्स की जगह सालाना जलसों ने। इस तरह ये दोनों मुतवाजी चल रहे हैं। ये सारी बातें फजूल हैं। तो ये सारी हरकतें वाबियों के अंदर मौजूद है, फजूल बातें भी और फजूल काम भी, और ये चंदा जमा करने का मामला भी सारा इनके अंदर मौजूद है। इस तरह ये तहरीक आज़ादी फिक्र इस्माइल देलवी की, इसका सफ़ा नंबर 163 अपने वाबियों के बारे में लिखता है। इसी मुकाम पर बाद हज़रात बेहद गुलूब करते हैं और ये गुलूब दोनों तरफ से हो रहा है, जिसकी इस्लाह ज़रूरी है। यानी ये हाथ बांधते हैं सीने पर, तो उसके बारे में कहता है कि ये दोनों तरफ से गुलूब हो रहा है। ये फौका सुर्रा यानी नाफ के ऊपर जो हाथ बांधते हैं ना वाबी, कहता है फौसुरा के कायल तहतुल उनक यानी गले के करीब बांधते हैं। ये दोनों सूरतें नहायत बदनुमा और मकरू महसूस होती हैं। नमाज के अंदर वाबियों का हाथ बांधना, जो गले के करीब ले जाते हैं यहां तक बांध देते हैं, ऐसे कहते बिल्कुल बदनुमा भी है, मकरू भी है। कोई जो अपनी नमाज को सुन्नत के मुताबिक कहते हैं, उनकी अपनी नमाज भी सुन्नत के खिलाफ है, तो इनकी नमाजें भी सुन्नत के खिलाफ हैं और ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के बरअक्स हैं। इनका सुन्नत नबी और नमाज नबी के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। सवा 174 भी देख लें इसका। 174 पर अपनी जमात गुरबा अहले हदीस के हवाले से कहता है, हज़रात गुरबा अहले हदीस का तशद्दुद और गुलूब, गुरबा अहले हदीस मुतशद्दिद भी हैं और गाली भी हैं, हद से बढ़ने वाले। और 194 पर एक नया शुगोफा जो है ना उसने छोड़ा है। ये गैर मुस्लिम अहले हदीस गैर मुस्लिम भी होते हैं। गैर मुस्लिम अहले हदीस, ये आगे जो है ना वो खच मारी है, हनफियों को बिला वजह इसमें शामिल किया है, जबकि अपने बारे में तो खुद लिख रहा है
کہتا ہے یہ دونوں قسمیں آج کل عام ہیں. اور نیچے کیا کہتا ہے؟ اہل حدیث عملاً بد بلکہ عقیدتاً غیر مسلم ہوتے ہیں. جھوٹ، بد دیانتی